بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ البقرہ کا بقیہ حصہ آیت نمبر 213 سے انشاءاللہ آج کے سبق کا آغاز کریں گے. ناظرین، ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے، یعنی ایک ایک کلمہ کر کے آپ کو سکھائیں گے، پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے. تو آئیے ناظرین، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق بإذنہ واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. آئیے ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. فہد اللہ فہد اللہ الذین فہد اللہ الذین آمنوا فہد اللہ الذین آمنوا لمخ فہد اللہ الذین آمنوا لمخ تلفوا فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق بإذنه من الحق بإذنه والله من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء والله يهدي من يشاء إلى صراط والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم
مستقیم. آئیے دوبارہ یہاں سے حجر کی صورت میں مشق کرتے ہیں. فہد اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق بإذنہ. وقف کی صورت میں ہا ساکن ہو جائے گا، اس طرح پڑھیں گے، اور اگر آپ وصل کر کے یعنی ملا کر پڑھنا چاہیں تو ہا کے نیچے کھڑا زیر پڑھا جائے گا. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم. أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ مَسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ آئیے کہ کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. ام حسبتم حسبتم ام حسبتم ان أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا تَدْخُلُوا أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ جَنَّةَ أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ يأتيكم مثل يأتيكم مثل الذين يأتيكم مثل الذين خلوا يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء آئیے دوبارہ یہاں سے حجر کی صورت میں آپ کو مشق کرواتے ہیں. أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء
وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. آئیے کہ کلمہ کر کے سکھاتے ہیں. وزلزلوا حتى وزلزلوا حتى يقول وزلزلوا حتى يقول رسول وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه والذين آمنوا معه متى والذين آمنوا معه متى نصر الله والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله ألا إن نصر الله قريب آئیے دوبارہ یہاں سے مشق کرواتے ہیں حجر کی صورت میں. وَزُلْزِلُوا حَتَّى يَقُولَ الرَّسُولُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ مَتَى نَصْرُ اللَّهِ. ناظرین یہاں وقف کر سکتے ہیں، وقف کی صورت میں اسی طرح پڑھیں گے جیسا کہ ابھی آپ کو پڑھ کے سنایا، اور اگر ملا کر پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں. ہاں کے نیچے زیر پڑھا جائے گا وصل کی صورت میں، یعنی ملا کر پڑھنے کی صورت میں. الا ان نصر اللہ قریب ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے ضرور رابطہ کریں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے.